अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज प्रोग्राम में हमें सबसे पहले बात करनी है माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स की, जिन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया। आपको बताएं कि पाकिस्तान को पोलियो के खात्मे में उनका इंतहाई अहम किरदार है और ये वही शख्सियत हैं, इन्हीं की काविशों से 1 साल के दौरान मुल्क में पोलियो वायरस का कोई नया केस रिपोर्ट नहीं हुआ है। पोलियो के खात्मे में भरपूर ताउन पर बिल गेट्स को हिलाल पाकिस्तान अवार्ड से भी नवाजा गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पोलियो फ्री पाकिस्तान के मिशन में बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन और आलमी शराकतदारों का शुक्रिया अदा किया। बिल गेट्स के दौरे पर पाकिस्तान पर PTV के नुमाइंदे खुसूसी नमूद मुस्लिम ने एक रिपोर्ट तैयार की है जो पाकिस्तान टेलीविजन पर चल भी रही है। हम अपने प्रोग्राम में भी ये रिपोर्ट आपको दिखा रहे हैं। फिर हमारे साथ कोई और नहीं, नमूद मुस्लिम ही मौजूद होंगे जिन्होंने उनका ये सारा दौरा जो है कवर किया है। उनसे बात करेंगे, पहले रिपोर्ट देख लेते हैं। बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन पाकिस्तान में पोलियो के खात्मे के लिए सरगर्म है। पोलियो वैक्सीन की फराहमी के लिए 8 करोड़ 50 लाख डॉलर मुख्तस कर रखे हैं। ये फाउंडेशन पाकिस्तान में खसरा और रुबेला के खिलाफ भी हुकूमत की सबसे बड़ी मावन है। बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन गुर्बत के खात्मे के लिए एहसास प्रोग्राम में भी मावनत कर रही है। 20 करोड़ डॉलर की इमदाद के अलावा फाउंडेशन समाजी तहफ़्फ़ुज़ के शोबे में टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान की मदद भी कर रही है। बिल गेट्स को पाकिस्तानी अवाम की फलाह बहबूद के लिए ताउन और इंसदाद पोलियो मुहिम के लिए हिलाल पाकिस्तान से नवाजा गया है। फाउंडेशन ने पोलियो के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा है और बीमारी के खात्मे के लिए अपने अज़्म को दोहराया है। बिल गेट्स वक्तन फ़वक्तन वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से राब्ते में रहते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बिल गेट्स का पाकिस्तान के साथ अहम शराकतदारी पर शुक्रिया अदा किया है। दौरा पाकिस्तान में बिल गेट्स ने कौमी एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर का दौरा किया है और कहा है कि पाकिस्तान ने पोलियो के खिलाफ तारीखी कामयाबी हासिल की है। बिल्कुल जी, बिल गेट्स जो हैं पाकिस्तान आते हैं और उनको अवार्ड भी दिया जाता है। क्यों दिया जाता है ये आपको नमूद मुस्लिम बताए थे, लेकिन उन्होंने दीगर भी तो कुछ आज किया होगा। बहुत सारी उन्होंने मीटिंग्स भी किए हैं, प्राइम मिनिस्टर से उनकी मीटिंग्स हुई हैं और उसकी तस्वीर भी आज हम सोशल मीडिया पर देख रहे थे। दीगर क्या मसरूफियात रही हैं उनकी, ये हम जान लेते हैं। नमूद मुस्लिम को हमने स्टूडियो ही में ज्वाइन किया है, जिन्होंने एक खुसूसी रिपोर्ट जो भी आप PTV की स्क्रीन पर देख रहे थे ये तैयार किया है। उनसे जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम नमूद। अच्छा नमूद, मुझे ये बताइएगा, ये डिटेल्ड रिपोर्ट जो आपने तैयार की है ज़बरदस्त किस्म की, ये तो हमने देख ली। अब मुझे बताइएगा कि बिल गेट्स का ये दौरा जो है, क्या क्या उनकी मसरूफियात रहीं और क्या वो सिर्फ ये अवार्ड लेने के लिए यहाँ पर आए थे या कुछ और भी चीज़ें थीं जो पहले से डिसाइडेड थी जो उनको करनी थी एज अ को चेयरमैन बिल एंड मेलिंडा गेट्स जो भी ये फाउंडेशन है? देखिए, बेसिकली बिल गेट्स की जो आमद है एज ए को चेयरमैन फाउंडेशन जो है उसके लिहाज से आए हैं और जो फाउंडेशन का काम है ख़ासतौर पर पाकिस्तान के लिए उसको हमेशा ही सराहा जाता रहा है। सन 2000 में बनने वाली इस फाउंडेशन ने दुनिया भर में काम किया, लेकिन पाकिस्तान के जो एक जिसको हम कहेंगे कि दोस्तों में से कोई अगर फाउंडेशन थी तो ये वो फाउंडेशन है जिसको पाकिस्तान के बेहतरीन दोस्त फाउंडेशन कहेंगे या बिल गेट्स को पाकिस्तान का दोस्त कहेंगे। यही वजह है कि अगर आपने अरफा करीम को याद होगा तो अरफा करीम को भी बिल गेट्स ने बुलाया, मलाला से मुलाकात की। हमारे बहुत सारे ऐसे जो टैलेंट है जिसको बिल गेट्स ने बुलाकर ना सिर्फ उनको कहते इज्जत अफजाई की बल्कि उनको आगे जाने का मौका दिया। जो बिल गेट्स जो ये फाउंडेशन है, बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन जो है, इसका जो बुनियादी जो पाकिस्तान में काम था वो पोलियो को ख़त्म करने का काम था, जिसके लिए तकरीबन अभी भी 8 करोड़ 85 लाख डॉलर जो है उन्होंने उसका कहा हुआ है कि हम मजीद इस पर खर्च करेंगे। 20 करोड़ डॉलर जो है वो इस हवाले से कर चुके हैं। एहसास प्रोग्राम जो हमारा जारी है उसमें भी इसी 20 करोड़ डॉलर की जो इनकी इमदाद है उसमें वो शामिल है, क्योंकि वो चाहते हैं कि दुनिया से गुर्बत का खात्मा हो। वही एजेंडा है जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का है। इसीलिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान बहैसियत पाकिस्तान के दोस्त के बिल गेट्स से राब्ते में रहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान से वो मोहब्बत करते हैं बिल गेट्स, तो वो भी वज़ीर आज़म ने उनसे हमेशा राब्ते में रहे और मुख्तलिफ चीज़ों पर किया। ये एहसास प्रोग्राम में उनका हिस्सा है ख़ास तौर पर। और दूसरा जो फलाह बहबूद के लिए देखिए पोलियो हो गया, फिर रुबेला जो वायरस है उसके हवाले से काम किया जा रहा है। तो उसमें भी जो ये जो 8 करोड़ 85 लाख की मैंने आपसे 50 लाख डॉलर की जो मैंने आपसे बात की है, ये बेसिकली उसके लिए है, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में 36 फ्रंट वर्कर जो थे, जो फ्रंट लाइन वर्कर्स थे, उनको शहीद कर दिया गया था। 14 एहलकार हमारे शहीद हुए
پولیو کے خاتمے کے لیے ان کو آج اعزاز دیا گیا ہے, ان قربانیوں کو یاد کیا گیا ہے بل گیٹس کی موجودگی میں, ہمارے تمام جو آفیشلز ہیں ان کی موجودگی میں, کہ ہم نے, کیونکہ پاکستان میں پورا سال گزر گیا, ایک بھی کیس سامنے نہیں آیا جس کے بارے میں دنیا کہتی تھی کہ پاکستان سے جب آپ جائیں گے تو پولیو کی ویکسینیشن کروا کے جائیں گے. آپ کو یاد ہوگا وہ زمانہ کہ ہم بھی کارڈ لے کے جاتے رہے. تو وہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان میں گزشتہ ایک سال میں ایک بھی کیس نہیں آیا, اور بل گیٹس نے جو ملاقاتیں کی ہیں پریزیڈنٹ سے, وزیر اعظم سے, جو ہمارے مختلف وزراء سے, NCOC کے جو اجلاس میں جا کے بیٹھے, تو انہوں نے وہاں پہ ایک ہی بات یہ کہی ہے کہ میرے لیے اس سے بڑی خوشی کی بات نہیں ہے, اور قابل تحسین بات یہ ہے پاکستان کی کہ پاکستان میں ایک بھی کیس پولیو کا اب نہیں آیا. لیکن ہمیں پھر بھی خاص طور پہ وہ جو بارڈرنگ ایریا ہے جو کہ ہمارا افغانستان کے ساتھ لگتا ہے کہ وہاں سے کوئی اگر ہمیں خطرہ ہو. بالکل, میں اسی پہ نمود آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں, کیونکہ آج جب ہم نے میٹنگ کا احوال جب آپ کی رپورٹ میں بھی ہم نے دیکھا تو وزیر اعظم عمران خان نے یہ بہت واضح کر دیا ہے, بہت کلیئرلی اس جانب اشارہ کیا ہے جو آپ بات کر رہے ہیں کہ افغانستان پاکستان کے 2 سرحدی صوبے جو ہیں وہاں سے انفیکٹ یہ پولیو جو ہے یہ ٹرانسفر ہو رہا ہے, پاکستان کے اندر آتا ہے اور پھر یہاں جنم لیتا ہے, اور پھر بدنامی جو ہے ظاہر ہے پاکستان کی ہوتی ہے, جس طرح سے آپ پہلے کہتے تھے کہ کارڈ دکھا کے جانا پڑتا تھا ورنہ آپ ٹریول ہی نہیں کر سکتے تھے. تو وہاں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فوری طور پر ہیلتھ ایمرجنسی اور صحت کے مسائل سمیت جو انسانی بحران پیدا ہو رہا ہے اس کے لیے عالمی برادری جو ہے اس کا فوری تعاون درکار ہے. یہ وزیر اعظم نے ایک بار پھر سے اچھا یہ کیا کہ جب بل گیٹس یہاں پر پہنچے تو صرف پاکستان کو لے کر بات نہیں کیا نمود, انہوں نے ایک بار پھر سے کہا ہے, بتایا ہے ان سے گفتگو کے دوران دنیا بھر کو ایک بار پھر سے کہ وہاں ایک انسانی المیہ جو ہے وہ جنم لے چکا ہے, اس کے لیے فوری امداد کی ضرورت ہے. اس پر کیا کہا گیا بل گیٹس کی جانب سے؟ مثبت جواب تھا ان کا. دیکھیں مثبت جواب تو ہے, کیونکہ وہ میں دوبارہ وہی جملہ بولوں گا کہ پاکستان کے چند عزیز ترین دوستوں میں سے ایک عزیز ترین دوست ہے. ظاہر ہے ان کو یہ اس بات کا احساس ہے, خود اس پہ ڈسکشن ہوئی ہے, جو پولیو سے متعلق میٹنگ ہوئی تھی جہاں پہ وہ ورکرز کو, جیسے بتایا کہ پولیو ورکرز کو جہاں پہ انہوں نے خراج تحسین پیش کیا, وہاں پر بھی یہی بات ہوئی ہے کہ وہ علاقے, کیونکہ ابھی پولیو کا کیس کوئی موجود نہیں ہے, آپ ان ڈسٹرکٹ کی 2 ڈسٹرکٹ کی بات کریں یا ان علاقوں کی سرحدی علاقوں کی بات کریں تو وہاں پر بھی فرانسک میں آیا ہے کہ اس کی موجودگی ہو سکتی ہے, اور بعض جگہ پہ ان کو لگتا ہے کہ ہے شاید وہ موو کر سکے, لیکن ابھی اس کے مکمل شواہد جسے کہیں گے نا کہ وہ بھی ڈیولپ اس طرح نہیں ہو پایا, لیکن وہ ڈیولپ ہو بھی سکتا ہے. جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ 2 سال پہلے کراچی میں جب سروے کیا گیا تو وہاں سے بھی ہمیں اس کے وہ شواہد ملے تھے کہ پولیو کے شاید یہاں پر بھی ہے. تو چیزیں یہی ہیں کہ ہمیں اس جگہ سے ہی اس کو دیکھنا ہے کہ وہ کہاں سے آ رہا ہے اور کہاں سے پورے پاکستان میں پھیلتا ہے. بیسیکلی وزیر اعظم نے جو بات کہی, انہوں نے نہ صرف اس فاؤنڈیشن سے کہا بلکہ دنیا بھر میں کام کرنے والے اداروں سے کہا, جس میں عالمی ادارہ صحت بھی شامل ہے, اس میں بھی کے دوسرے ادارے ہیں, دوسری فاؤنڈیشنز ہیں. تو اس میں جو بنیادی کردار ہے وہ بل گیٹس کی اسی فاؤنڈیشن کا ہے, بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کا ہے. جی جی ٹھیک ہے. اچھا, اس فاؤنڈیشن کا کردار کیا ہے, کس طرح سے پولیو کا خاتمہ ممکن بنایا گیا ہے, کیا ایفرٹس ہیں اس کے پیچھے, کہ پورا 1 سال جو ہے الحمدللہ ابھی ہو چکا ہے اور کوئی ایسا کیس جو ہے وہ سامنے نہیں آیا, اسی لیے انہیں اس ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے. لیکن یہ تقریب جو ہوئی ہے اس کے بارے میں تو آپ نے آگاہ کیا ہلال پاکستان کے حوالے سے ہونے والی. مجھے ذرا یہ بتا دیجیے کہ بل گیٹس نے NCOC کا دورہ بھی کیا ہے, ظاہر ہے وہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں, کووڈ سے بچاؤ کے لیے جو ویکسینیشن ہے اس میں بھرپور انہوں نے تعاون کیا ہے پاکستان کے ساتھ, صرف پولیو نہیں کووڈ کے اندر بھی. تو کیا انہیں بتایا گیا ہے, انہوں نے کوئی اقدامات کے حوالے سے جو ان کو بریفنگ دی گئی ہے, مطمئن تھے, انہیں لگا کہ صحیح ہے جس طرح سے ویکسین ان کی مدد سے یہاں پر پہنچ رہی ہے, جس طرح سے لوگوں کو لگائی جا رہی ہے وہ ٹھیک ہے, ان کو صحیح لگا سارا طریقہ کار یہاں پر؟ آسما, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر ہم پہلے کووڈ کی بات کریں تو یہ تو پوری دنیا جانتی ہے, دنیا میں اس پہ پوری بات ہوتی رہی ہے. آپ نے بھی 2 پروگراموں میں یہ بات کی جب اس کی ویکسینیشن کا جب سلسلہ شروع ہوا, تو ویکسینیشن سینٹرز خاص طور پہ جو ریسرچ کے سینٹر تھے اسٹیبلش کرنے میں جتنا کام بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کا تھا اتنا کسی اور کا نہیں تھا. سب سے زیادہ کوشش یہی کی کیونکہ اس فاؤنڈیشن کا جو موٹو جسے کہیں گے وہ یہی ہے کہ بیماریوں سے تدارک اور اس کی ریسرچ, اگر میں اس کو اردو میں ترجمہ کروں تو بیماریوں سے بچنے کے لیے اس پہ ریسرچ کرنا ضروری ہے, یہ بنیادی ان کا ہے, اور غربت کا خاتمہ جو ہے وہ اس کا سیکنڈ ان کا وہ ہے. تو انہوں نے ریسرچ پہ کام کیا تھا, اور جتنا بھی اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو پاکستان میں جتنی بھی کووڈ کے حوالے سے ویکسین آ رہی ہے وہ امریکہ سے آ رہی ہے, اور امریکہ میں جتنے بڑے سیٹ اپ ہیں وہ اسی فاؤنڈیشن کی ہیلپ سے بنے ہیں, انہی کی ڈونیشن سے بنے ہیں. تو اس میں ایک بڑا کردار ہے کہ پاکستان میں پہلے وقت پہ جسے کہیں گے نا پہلا حصہ جو اگر آتا ہے تو پاکستان کو مل رہی ہے ویکسین, اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں جو ویکسینیشن کی تعداد ہے دنیا کے کئی ملکوں سے بہت زیادہ بڑھ چکی ہے. اب میں بات کروں گا NCOC کی,
جہاں پہ ملاقات ہوئی تو وہاں پر مکمل بریفنگ دی گئی. یہ بتایا گیا کہ ہم نے کس طریقے سے پاکستان میں کرونا کو اور اس کے مختلف جو ویریئنٹس اس کو کنٹرول کیا اور ہم نے کیا کیا اقدامات کی, ایک مکمل بریفنگ جیسے دی جاتی ہے. لیکن اس کے اوپر جو جواب میں بل گیٹس نے کہا, بل گیٹس نے یہی کہا کہ میرے لیے یہ ایک بڑی حیرانگی کی بات ہے اور خوش آئند بات ہے کہ جس طرح پاکستان نے اپنے لاک ڈاؤن کو چینج کیا اسمارٹ لاک ڈاؤن میں اور پھر اس کو مائکرو لاک ڈاؤن میں, کیونکہ یہ ایک وہ اسٹریٹجی تھی جو دنیا میں کسی کو سمجھ نہیں ہے, لیکن پاکستان زبردست حکمت عملی تھی. خاص طور پہ اس پہ بات ہوئی, انہوں نے کہا جی ہم اس کو آگے بھی بات کر سکتے ہیں دنیا میں, اس کے مدد سے ہم جو اپنی اکانومی ہے اس کو بھی بچا سکتے ہیں اور بیماری کو پھیلنے سے روک سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ جو ہم نے دیکھا تھا مائکرو لاک ڈاؤن, جو بالکل پہلے یہ دیکھا جاتا تھا کہ کس ایریا کے اندر یہ ہو رہا ہے, کس سٹی کے اندر ہے, پھر کس سٹی کے ایریا کے اندر ہے, پھر کس گلی کے اندر ہے, اس کو کر دیا گیا تاکہ صرف وہی لوگ جہاں پر خطرہ ہے ان کو پابند کیا جائے. باقی کاروبار وغیرہ جو جس طرح سے آپ نے فرمایا بھی نمود, اس طرح سے کاروبار کو اس طرح سے نقصان نہیں پہنچنے دیا گیا اور اس کو اپریشیٹ کیا گیا. وزیر اعظم جو ہیں برطانیہ کے, انہوں نے بھی کیا تھا, اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے دیکھا تھا کہ ابھی NCOC کا جب وزٹ کیا گیا, بل گیٹس نے بھی اس کو بہت زیادہ سراہا, دنیا نے اس کی تعریف کی ہے. بہرحال بہت شکریہ بل گیٹس کے اس دورے کے حوالے سے آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. جی یقیناً ایک بہت بڑا کردار ہے ان کا, اور اس کردار پہ آج ان کو ہلال پاکستان ایوارڈ سے نوازا گیا. نمود آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں, تشریف لائے, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. اور ناظرین پروگرام میں اب ہم رخ کر لیتے ہیں جی افغانستان کا. آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ افغانستان میں جیسے ابھی آج وزیر اعظم نے بل گیٹ سے بھی یہی بات کی ہے کہ جی افغانستان کے اندر سنگین انسانی بحران جو ہے وہ جنم لے چکا ہے, لیکن اس کے حل کے لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ طالبان کا وفد جو ہے وہ دوحہ میں موجود ہے اور یورپی اور امریکی نمائندوں سے اس سے ملاقات بھی کی ہے. افغانستان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی کی قیادت میں طالبان حکومت کا وفد 16 فروری کو قطر پہنچا اور امریکہ اور یورپی یونین کے 16 ممالک کے نمائندوں سے افغانستان کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر انہوں نے بات چیت بھی کی ہے. آپ کو بتائیں کہ یہ صورتحال حل کیسے ہو سکتی ہے, فنڈز کی بحالی کے لیے کیا کچھ کیا جا سکتا ہے, ان تمام اقدامات کے اوپر بھی ان تمام فریقین نے بات کی ہے, یہ اطلاعات بھی مل رہی ہیں. آپ کو بتائیں کہ افغان عوام کی فلاح و بہبود کے لیے یہ آج عہد کیا گیا ہے کہ جو اقدامات ہم کر سکتے ہیں وہ کیے جائیں گے. مزید کیا کچھ ہوا ہے اور جو ہوا ہے وہ صحیح ہوا ہے یا نہیں, اس کو کچھ اور اس میں بہتری ہو سکتی تھی, کچھ اور چیزیں اس ملاقات میں کی جا سکتی تھیں افغانستان کے لیے, یہ ہم جان لیتے ہیں. جی ارشد یوسفزئی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ماہر ہیں افغان امور کے. ویڈیو لنک پہ ہمیں جوائن کریں, ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم ارشد یوسفزئی صاحب. وعلیکم السلام, بہت شکریہ. عائشہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. عائشہ صاحب, یہ جو امریکی اور یورپی ممالک کے نمائندوں کے ساتھ دوحہ میں طالبان وفد نے ملاقات کی ہے, یہ کوئی طالبان وفد کی کسی سے پہلی ملاقات نہیں, اس سے پہلے بھی بہت سارے ممالک سے, بہت سارے وفود سے ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہوتی ہیں. ایجنڈا ان کا ایک ہی ہے کہ کسی طرح سے زیادہ امداد جو ہے وہ افغانستان کے لیے لی جا سکے, اپنے آپ کو منوانا, تسلیم کرانا اپنی حکومت کو, یہ ان کا دوسرا سٹیپ ہوگا, ہم یہ دیکھ رہے ہیں. لیکن جو پہلا سٹیپ ہے امداد لینا, آپ کو لگتا ہے کہ اس ملاقات سے یہ حاصل ہو پائے گا, یہ مقصد جو ہے پورا ہوگا؟ جی بہت شکریہ. آپ کا سوال امپورٹنٹ اس لحاظ سے ہے کہ افغان طالبان جو ہیں مسلسل رابطوں میں ہیں. جب سے وہ حکومت میں آئے ہیں تو وہ مسلسل ملاقاتیں کر رہے ہیں, اور اس طرح آپ نے بتایا ابھی یہ چوتھی ملاقات ہے یورپین ملک میں کہیں جا کر پچھلے 1 مہینے میں. اس سے پہلے طالبان اوسلو گئے تھے, وہاں پر ان کی ملاقاتیں ہوئیں, مختلف 6 تقریباً NGOs انٹرنیشنل جو ہیں ان سے, اس میں ریڈ کراس بھی شامل ہے, ان سے ملاقات ہوئی تھی. پھر اس کے بعد جنیوا کال ایک ادارہ ہے, انہوں نے ان کو جنیوا بلوایا تھا سوئٹزرلینڈ, وہاں پر بڑی ان کی طویل ملاقاتیں ہوئیں. اب یہ ایک دورہ چل رہا ہے, اور اس کے ساتھ ایک وفد گیا ہے انگلینڈ, تو وہاں پر صحت کے حوالے سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں طالبان اپنی ایفرٹس کو بڑھا رہے ہیں اور وہ کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ جس طرح آپ نے بتایا, ایک تو اپنی حکومت کو منوانا ہے, اس کے علاوہ ان کا ایک ایشو ہے کہ سارے ممالک اپنے جو ایمبیسیز ہیں وہ افغانستان میں دوبارہ بحال کریں. لیکن سب سے گھمبیر ان کا جو مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ فائنانشل ایڈ نہیں مل رہی افغانستان کو. افغانستان میں لوگ قحط سے مر رہے ہیں, لوگوں کو بہت تکلیف ہے, اور جب تک یہ امداد بحال نہیں ہوتی, جب تک یہ مسلسل ایک صحیح طریقے سے, آسان طریقے سے افغان عوام کو پہنچنا شروع نہیں ہوتی, اس وقت تک طالبان کو مشکلات ہوں گی. افغان حکومت کے ساتھ افغان عوام کو مشکلات ہیں. میں سمجھتا ہوں طالبات بڑی مشکلات تو ہیں, لیکن سر ہم نے یہ دیکھا ارشد یوسفزئی صاحب کے عوام کی یہ مشکلات حل کرنے کے لیے امریکہ کا جو کردار ادا کرنا چاہیے تھا, کم از کم جو ان کے منجمد کیے گئے اثاثے ہیں ان کو جس طرح سے بحال کرنا چاہیے تھا, وہ ہمیں کہیں پر ہوتا ہوا دکھائی دینا تو بہت دور کی بات ہے. اتنی ساری میٹنگز کے باوجود, اتنے سارے ممالک کے کہنے کے باوجود, بلکہ کیا یہ گیا کہ جو ان کے فنڈز ہیں جو فریز کیے گئے ہیں انہی میں سے جو ہاف ہیں وہ اپنے جو لوگ ہیں ان کے وہاں پر متاثرین ان کو دیے جا رہے ہیں. امریکہ تو سپر پاور ہے, اپنے پیسے سے دے سکتا ہے, پھر افغان
پاکستانیوں کا پیسہ کیوں؟ کیا اس میٹنگ میں یہ بھی ذکر ہوا ہے کچھ ہیلپ کر سکتے ہیں امریکی اور یورپی ممالک جو ہیں، یہ جو ملاقات ہوئی ہے ان کے نمائندوں کی، کچھ ہیلپ کیا جائے گا اس میں ان کو؟ جی دیکھیں، یہ جتنے بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں اسی سلسلے کی وجہ سے، انہی ملاقاتوں کی وجہ سے امریکہ پر ایک فشار بڑھا تھا کہ وہ افغانستان کے منجمد اثاثے ریلیز کر دیں. لیکن اس طرح ہم نے پچھلے ہفتے دیکھا پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی کابینہ نے جو ان کی حکومت نے اعلان کیا، وہ نہ تو افغان حکومت کو قبول ہے، نہ ہی افغان عوام کو قبول ہے، اور نہ ہی یورپین ممالک اس پر خوش نظر آتے ہیں. کیونکہ ایک تو آپ نے آدھے پیسے اپنے پاس رکھ لیے، اپنے لوگوں کو دیے جن کا کوئی حق ہی نہیں بنتا، لیکن جو پیسے افغان حکومت یا افغانستان پر خرچ ہونے ہیں 3.5 بلین، وہ بھی آپ جو ہے انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین آرگنائزیشنز کے ذریعے دینا چاہتے ہیں، جو کہ سراسر زیادتی ہے. افغانستان کے پیسے ہیں، وہ کس طرح آپ امدادی اداروں کو کہتے ہیں کہ آپ افغانستان میں اپنی مرضی سے ان کو چلائیں؟ تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں بھی اتنے پیش رفت ہوگی. لیکن یہ مسلسل ملاقاتیں بالکل پریشر بناتی ہیں، اور یہ امریکہ کو ایک احساس دلایا جاتا ہے ان میں کہ آپ یہ پیسے ان کو واپس کریں. اگرچہ وہ پیسے امریکہ بھی دینے کے پوزیشن میں نہیں ہے، وہ نہیں دینا چاہتے، کنڈیشنز ہیں اس کے ساتھ کچھ ہیومن رائٹس کی کچھ اور، لیکن پس پردہ جو واقعات ہیں یا جو وجوہات ہیں وہ یہی کہ افغانستان میں اس وقت بینکنگ سسٹم مکمل طور پر ڈاؤن ہے. اس کے علاوہ جو ابھی تک اس پر جو افغان طالبان پر جو سینکشنز ہیں وہ ایک بڑی رکاوٹ ہے اس سلسلے میں. ٹھیک ہے. اچھا، ابھی یورپی یونین کی جانب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے افغانستان کے جو خصوصی نمائندے ہیں انہوں نے آج ایک ٹویٹ کیا ہے سر کہ 500 ملین یورو جو ہیں وہ امداد میں دیے جائیں گے، لیکن یہ بھی امداد جو ہے عالمی تنظیموں کے ذریعے افغان عوام تک پہنچائی جائے گی. ٹھیک ہے، کسی بھی طرح سے پہنچائی جا رہی ہے، ایٹ لیسٹ پہنچائی تو جائے گی، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جتنا بڑا بحران ہے اس وقت افغانستان کے اندر، اس کے لیے یہ امداد کا اناؤنس کیا جانا کافی ہے؟ جب یہ ممالک سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں، مسائل تو ان کے سامنے ہوتے ہیں، مسائل سے نکلنا کیسے یہ بھی ان کو معلوم ہوتا ہے، اس کے لیے اماؤنٹ کتنی درکار ہے یہ بھی ہوتا ہے، تو پھر اتنی چھوٹی رقم جو ہے اس کو اعلان کیوں کیا جاتا ہے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت چھوٹی رقم بھی بہت کچھ کام. ارشد صاحب شاید ان کے کنیکشن میں جی تھوڑا ایشو آ رہا ہے، ایرر آ رہا ہے، ہم کوشش کریں گے دوبارہ سے ان سے رابطہ کریں. ارشد یوسف زئی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کہنا میرے خیال میں وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ جو یورپی یونین نے اناؤنس کیے ہیں 500 ملین یورو جو ہیں یہ بھی اس وقت مدد کر سکتے ہیں، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیا یہ امداد بڑھائی نہیں جانی چاہیے؟ کیا یورپی یونین ایسا کر نہیں سکتی ہے؟ یہ سوال ہے. ارشد یوسف زئی سے اس کا جواب لے لیتے ہیں. جی ارشد صاحب. جی آپ کا سوال مکس ہو کے آ رہا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تھامس نکلاسن نے جو آج اعلان کیا ہے، جو بات انہوں نے بتائی ہے 500 ملین یوروز کی، یہ امداد کافی نہیں ہے افغانستان کے لیے، لیکن کچھ نہ ہونے سے بہت بہتر ہے، کیونکہ اس سے بھی بہت سے لوگوں کو کچھ وقت کے لیے امداد مل سکتی ہے، ان کو کھانا پینا، ان کے لیے شیلٹر کا سامان ہو سکتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ بھی جو ہے اداروں سے، امدادی اداروں کے ذریعے سے افغان عوام کو ملے گی یہ امداد. اگرچہ امدادی ادارے اس وقت افغانستان میں سیکیورٹی پر سیٹسفائیڈ ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ وہ پہلی دفعہ یہ کنفیس کر رہے ہیں، وہ مان رہے ہیں کہ افغانستان میں کسی بھی علاقے میں وہ بغیر کسی خوف و خطر کے جا سکتے ہیں، وہاں پر کام کر سکتے ہیں. جو چھوٹے موٹے واقعات ان کے ساتھ پیش آئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ طالبان کی حکومت کی طرف سے نہیں ہے، لیکن امداد اگر اتنی کم رہے گی تو پھر وہ تو اپنا کام زیادہ عرصے تک نہیں کر سکیں گے، نہ ہی وہ زیادہ لوگوں کو امداد دے سکیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس 500 ملین کو جلد از جلد استعمال کر کے اس کو مزید بڑھانا چاہیے. ٹھیک ہے، اس کو مزید بڑھانا چاہیے، لیکن بہت سارے تجزیہ کار جو ہیں، بہت سارے جو ماہرین ہیں خاص طور پر افغانستان کے حوالے سے، وہ یہ رائے رکھتے ہیں سر کہ یہ جو سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے افغانستان کو معاشی طور پر غیر مستحکم کرنے کی، یہ ایک سوچی سمجھی سازش ہے اور اس کے پیچھے مقاصد ہیں امریکہ کے. سر اگر واقعتاً ایسا ہے تو کیا مقاصد ہیں؟ کیا حاصل ہوگا امریکہ کو ایسا کرنے سے؟ دیکھیں، اگر مقاصد امریکہ کے کچھ ہوں گے بھی تو یہی ہے کہ وہ طالبان کو اپنے زیر تسلط رکھنے کی کوشش کرنا چاہیں گے. وہ چاہیں گے کہ طالبان امریکہ کے ساتھ چل کر ان کی مان کر چلنے کی کوشش کریں. وہ ان کے ساتھ داعش کے خلاف اور القاعدہ کے خلاف، جو کہ امریکہ سمجھتا ہے کہ ابھی تک افغانستان میں موجود ہے، اگرچہ وہ کوئی ایک پریکٹیکل کچھ نہیں کر رہا، لیکن ان کی موجودگی کے امکانات ہیں اور رپورٹس ہیں. تو امریکہ چاہے گا کہ افغان طالبان ان کے ساتھ مل کر اس پر کام کریں اور طالبان امریکہ کی مان کر چلیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ معاشی طور پر ان کو اس طرح واقعی کمزور رکھنے کی کوشش ہے، لیکن اگر یہ پیسے ریلیز ہو بھی جائیں تو ممکن نہیں ہے اس وقت افغان حکومت کے لیے
کہ وہ اس کو جلد از جلد اپنے لوگوں کو کے حق میں استعمال کر سکیں، کیونکہ ان کے پاس یہ کیپیسٹی بھی نہیں ہے. ابھی تک ادارے اتنے مضبوط نہیں ہوئے، پچھلی حکومت میں جو کچھ ہوا تھا کرپشن سے بھی یہ لوگ مکمل نکلے نہیں ہیں. تو اگر یہ پیسے جلد ریلیز ہو بھی جائیں تب بھی افغان عوام کے لیے اتنا بینیفیشل نہیں ہوگا جتنا کہ فوراً اور جلد از جلد امداد دوسرے بڑے اداروں کے ذریعے پہنچانا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اچھا ارشد صاحب یہ فرما دیجیے گا، اگر اسی طرح کی سچویشن رہتی ہے، بہت عرصے تک رہتی ہے، تو پھر افغانستان کے اندر صورتحال جو ہے وہ ایک بار پھر سے بگڑ سکتی ہے، خراب ہو سکتی ہے. جو امریکہ کے مفاد میں ہے نہیں ہے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن جو اس خطے کے ممالک ہیں ان کے مفاد میں سر کسی طرح سے نہیں ہے. خاص طور پر اگر ہم دہشت گردی کے تناظر میں اس کی بات کریں، دہشت گردی کے بڑھنے سے جو خطے کے ممالک ہیں وہ اپنے طور پر کیا کر سکتے ہیں؟ یا چائنا کا کردار بہت زیادہ اہم بنتا ہے، یہاں پاکستان کا کردار جو یقیناً پاکستان نے ہمیشہ ادا بھی کیا ہے، سب سے زیادہ قربانیاں بھی پاکستان نے دی ہیں، یا رشیا کا بہت زیادہ کردار بنتا ہے. یہ ممالک خود مل کے کچھ کر سکتے ہیں، ٹرکی کو ساتھ ملا لیا جائے، کچھ اور ممالک کو ساتھ ملا لیا جائے، یہ کچھ کر سکتے ہیں. اور خاص طور پر جب سوال آتا ہے کچھ مسلم ممالک کا، میں ان کی جانب بھی اشارہ کرنا چاہوں گی، عرب ممالک ہیں ان کی جانب بھی دیکھا جا رہا ہے افغانستان کی جانب سے، وہ لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ جو کر سکتے ہیں وہ ابھی تک کیوں نہیں کیا جا رہا سر؟ جی بالکل، بہت کچھ کیا جا سکتا ہے اس سلسلے میں. پاکستان تو آلریڈی کر رہا ہے، اپنی استطاعت کے مطابق بہت کچھ کر رہا ہے. پاکستان نہ صرف امداد بلکہ انٹرنیشنلی ہر فورم پر افغان عوام کے لیے آواز اٹھا رہا ہے. چائنا جتنا کر رہا ہے اس سے 10 گنا 20 گنا زیادہ کر سکتا ہے، لیکن ابھی تک سگنلز پرابلم ہے جی. ارشد صاحب ابھی آواز آ رہی ہے اب تک؟ نہیں جی، ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے جی کال. ارشد صاحب موجود تھے ہمارے ساتھ، کہہ رہے تھے کہ بہت کچھ کیا جا سکتا ہے لیکن یہ بہت کچھ نہیں کیا جا رہا ہے. میٹنگز پہ میٹنگز البتہ ضرور کی جا رہی ہیں، لیکن ارشد صاحب کا فرمانا یہی ہے کہ جی اس طرح کی میٹنگز جو ہیں یہ پریشر بلڈ کرتی ہیں، خاص طور پر امریکہ کے اوپر. جب اس طرح سے یورپی ممالک جو ہیں وہ مل کر بیٹھتے ہیں اور امریکی نمائندے بھی وہاں پر موجود ہوتے ہیں، اور جب افغان طالبان وفد وہاں پر موجود ہوتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، تو جب اس طرح کی میٹنگز مسلسل ہوتی رہتی ہیں تو کہیں نہ کہیں پریشر آتا ہے. لیکن ابھی تک ہم نے اس پریشر کے بعد جو ہونا چاہیے تھا اس کا بالکل الٹ ہوتا ہوا دیکھا ہے. کیا الٹ ہوتا ہوا دیکھا ہے آپ بھی جانتے ہیں. وہ اثاثے جو منجمد کیے گئے تھے، جن کو کہا جا رہا تھا کہ جی آپ ان کو واپس کریں، افغان حکومت کے حوالے کریں، ان کو افغان حکومت کے حوالے کرنے کے بجائے کیا کیا گیا جی؟ ان میں سے آدھا جو ہے کٹ لگا کے وہ اپنے جو متاثرین ہیں 9/11 واقعات کے ان کو دے دیا گیا. اب اس پہ بھی ظاہر ہے اس پہ بات ہو رہی ہے. لیٹس سی کہ ابھی کیا پریشر اور بلڈ کرنا چاہیے طالبان کو، کس طرح سے کرنا چاہیے. اگر مذاکرات سے بھی کچھ نہیں نکلتا ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اس خطے کے لیے بہت سارا نقصان دہ ہو سکتی ہیں، جو اس خطے کے ممالک کو ایٹ لیسٹ خود سے سوچنی چاہیے. آگے بڑھتے ہیں جی. اور خبر ہمیں اگلی آپ سے یہ ڈسکس کرنی ہے کہ امریکہ اور ایران میں جوہری معاہدے کے لیے مذاکرات آپ جانتے ہیں کہ جاری ہیں. امریکی اور ایرانی حکام کے حالیہ بیانات سے لگتا ہے ایسا ہے ناظرین کہ جلد ہی اس معاملے میں اہم پیش رفت ہو سکتی ہے، جو بہت عرصے سے ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے کہ ہو جائے لیکن نہیں ہو پا رہی تھی. بہرحال ابھی کہا جا رہا ہے کہ جی ہو سکتی ہے. ایران جوہری معاہدے کے فریق فرانس نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ آئندہ چند روز میں بڑی پیش رفت کا امکان ہے. امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے واشنگٹن میں صحافیوں سے بات چیت کی اور کہا کہ مذاکرات اپنے آخری مگر پیچیدہ مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں. امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ ہم اس وقت اپنے یورپی حلیفوں کے ذریعے ایران کے ساتھ مختلف جو ہمارے معاملات ہیں، جو مختلف پیغامات ہیں ان کا تبادلہ کر رہے ہیں، اور یہ عمل پیچیدہ معاملات پر بات چیت میں رکاوٹ بنا ہوا ہے. وائٹ ہاؤس کے ترجمان چین ساکی نے اس بات پر زور دیا ہے کہ بائیڈن انتظامیہ ایران کے ساتھ براہ راست مذاکرات کی کوششوں اور مواقع تلاش کیے جانے کے حق میں ہے، لیکن فی الحال امریکہ اور ایران کے وزرائے خارجہ کے درمیان ملاقات کا کوئی امکان نہیں ہے. امریکی وزارت خارجہ کے بیان کے بعد ایران کے سینئر مذاکرات کار علی باقری نے ویانا مذاکرات میں ہونے والی تازہ پیش رفت پر کہا کہ اب مذاکرات کے دوسرے فریقوں کی جانب سے فیصلہ لینے کی گھڑی آن پہنچی ہے. اپنے ٹویٹ میں ایران کے سینئر مذاکرات کار نے لکھا کہ مسلسل کئی ہفتے کے مذاکرات کے بعد ہم معاہدے کے اتنے قریب پہنچ گئے ہیں جتنے پہلے کبھی نہیں تھے، لیکن ساتھ ہی اپنے ٹویٹ میں یہ بھی واضح کر دیا کہ جب تک تمام باتوں پر سمجھوتا نہیں ہو جائے گا اس وقت تک کسی بھی چیز پر سمجھوتا تصور نہیں کیا جائے گا. ایرانی ترجمان نے امریکہ کو خبردار کرتے ہوئے مزید کہا کہ کسی معاہدے تک پہنچنے کے لیے امریکہ ناجائز مطالبے سے گریز کرے اور پچھلے 4 سال کے تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ کرے. ناظرین، فرانس کی پارلیمنٹ پر بھی ایران کے جوہری معاہدے پر بحث کی گئی. فرانسیسی وزیر خارجہ نے سینٹ میں کہا کہ ایران کے پاس 2 آپشنز ہیں، یا تو یہ معاہدہ قبول کرے جو کہ تمام فریقین خصوصاً تہران کے مفادات کا تحفظ کرے گا. ایسا نہ کرنے کی صورت میں ایران کے لیے آنے والے دنوں میں ایک سنگین بحران جنم لے سکتا ہے. خیر جی، یہ معاملہ کیا ہے، کیا کچھ ہوا ہے، یہ ہم جان لیتے ہیں. محمد عاطف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جی، سینئر جرنلسٹ ہیں، ویڈیو لنک پہ ہمیں جوائن کر لے ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. السلام علیکم محمد عاطف صاحب.
जी वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद आतिफ, आप हमें बताइएगा, इत्तलात आ रही हैं कि ये मामला जो है ये हल होने के करीब है, लेकिन कुछ ना कुछ तजाद हमें बयानात के अंदर दिखाई दे रहा है। आपको क्या इत्तलात मिल रही हैं? वाक़तन कुछ ऐसा होने जा रहा है कि मुआहदा जल्द हो जाएगा? क्या मामलात चल रहे हैं अभी इन मीटिंग्स के अंदर? देखिए, आपने जो अभी कहा कि फ्रांस की तरफ से जो बयान आया वो, और ईरान की तरफ से जो बयान आया, आपने उसका भी जिक्र किया। जो यूरोपीय इत्तेहादी, चाइना और रूस हैं, उन्हें ये लगता है कि मुआहदे के बहुत करीब पहुंच चुके हैं, और जैसे फ्रांस के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि बॉल अब ईरान की कोर्ट में है। इसमें एक अहम चीज़ जो देखने वाली है वो ये कि यूरोप के अलावा जो दो दीगर फरीक हैं ईरान को निकाल कर, वो हैं चाइना और रूस, और वो दोनों अब जो नुकात तय किए गए हैं मुआहदे के, उससे मुत्तफिक हैं, और अब ईरान को अगला स्टेप लेना है, जिसके बारे में यहाँ जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके मुताबिक ईरान को कुछ कंडीशंस पे एग्री करना होगा। दूसरी तरफ ईरान के कुछ मुतालबात भी हैं, जैसे एक बहुत बड़ा मुतालबा ईरान का ये है कि वेस्ट और बाकी फरीकैन ये यकीनी बनाएं कि अमेरिका दोबारा कभी इस मुआहदे से बाहर नहीं जाएगा, जो कि मगरबी ममालिक और दीगर फरीकैन के मुताबिक एक मुश्किल शर्त है। यानी उनका ये कहना है कि हम अमेरिका की आने वाली हुकूमतों के बारे में ये गारंटी कैसे दे सकते हैं कि वो इस मुआहदे की पाबंदी करेंगी या नहीं, और ईरान ये चाहता है कि अगर ये कंडीशन नहीं मानी जाती तो कम से कम उसको इतनी रिलैक्सेशंस दी जाएं कि वो दोबारा यूरेनियम की इनरिचमेंट को 3.67 से 60% पर ले जाए, तो उसके ऊपर दोबारा सैंक्शंस नहीं लगेंगी। तो कुछ इस किस्म के मामलात हैं जिनमें अब फैसला होना बाकी है, लेकिन जहां तक एक ओवरऑल मुआहदे की बात है, तो जैसे आपने भी कहा और हमने भी यहाँ से जो रिपोर्ट्स पढ़ी हैं, जो इत्तलात आ रही हैं, उसके मुताबिक अब ईरान को अग्री करना है। अब as they said, the ball is now in Iran's court. ठीक है, लेकिन जब बॉल जो है वो ईरान के कोर्ट में है, तो फिर दूसरी जानिब से अगर सख्त बयानात आएंगे और ईरान को मजबूर किया जाएगा कि अगर वो चाहता भी है इस मुआहदे में वापस आना, तो वो इन बयानात को देखते हुए ना आए, क्योंकि हमेशा हमने देखा है कि रिएक्शन ज़रूर आता है ईरान की जानिब से। ऐसा नहीं है जब उसको कोई धमकी लगाई जाती है या इस तरह की बात की जाती है। मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा हम इन बयानात पर भी मोहम्मद आतिफ साहब बात कर लें, जो दोनों जानिब से दिए जा रहे हैं, जिनको बयानात कम और धमकी ज़्यादा फील किया जा रहा है लोगों की जानिब से। देखिए, दोनों पार्टीज के इंटरेस्ट हैं। मैं इस पे तो कोई तबसरा नहीं कर सकता कि बयानात सख्त हैं या सख्त नहीं है, और कौन सी पार्टी के बयानात सख्त हैं और किस पार्टी के नहीं हैं। लेकिन अगर हम ओवरऑल डील की बात करें तो उस पे जो चीज़ें हमें नज़र आ रही हैं वो ये हैं कि ईरान की ये रिक्वायरमेंट्स हैं कि उसको गारंटीज दी जाएं, वेस्ट की ये रिक्वायरमेंट है कि ठीक है आप वापस उन्हीं कंडीशंस पर आएंगे। ईरान साथ में ये भी चाहता है कि उसकी ऑयल एक्सपोर्ट्स के ऊपर जो कर्ब्स लगाए गए हैं उनको ख़त्म किया जाए, और ऐसा करना यकदम शायद यूरोपीय जो मुल्क है इस मुआहदे के दीगर फरीकैन वो समझते हैं कि ऐसा यकदम नहीं किया जा सकता। मुकम्मल जो सैंक्शंस हैं ईरानियन ऑयल एक्सपोर्ट्स पर, उनको यकदम या वो कहते हैं ना कलम की जुम्बिश से यकदम नहीं हटाया जा सकता, उसमें दी जा सकती हैं। और हिस्ट्री भी यही रही है। जब ये मुआहदा हुआ था तो हर 3 महीने के लिए 90 से 120 दिन के लिए ये रिलैक्सेशंस रीन्यू की जाती थी। बराक ओबामा ने भी यही किया, और सदर ट्रंप ने जब 2018 में उन्होंने मुआहदे को मंसूख नहीं किया था, वो भी यही करते रहे। ठीक है। अच्छा आतिफ साहब, बहुत सारी जगहों पर ये भी बात हो रही है कि अगर अमेरिका और ईरान के दरमियान ये डेडलॉक कायम रहता है, तो जो पाबंदियां जिनमें थोड़ी बहुत नरमी दिखाई गई है, जिन पर अभी ईरान खुश तो दिखाई नहीं देता है, लेकिन उन पर बात ज़रूर हुई है बहुत सारी जगहों पर, डेडलॉक बरकरार रहता है, तो फिर दोबारा से ये पाबंदियां लगाई जा सकती हैं। किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है? क्या खबरें आ रही हैं इस सारे मामले को लेकर, इस हवाले से, अगर ईरान नहीं मानता है? तो अमेरिका की सैंक्शन तो वो तो जब तक मुआहदा दोबारा सारी पार्टीज किसी मुआहदे पे नहीं पहुंच पाती, तब तक उसके बारे में ये कहना मुश्किल है कि अमेरिका की जो अगला स्टेप है वो क्या होगा। लेकिन सैंक्शंस तो बरकरार हैं, उन सैंक्शंस को लिफ्ट करने के लिए किसी न किसी मुआहदे का होना ज़रूरी है। और इस मुआहदे के बाद ही देखिए अमेरिका और ईरान में जो बराह रास्त मुज़ाकरात जो वज़राए ख़ारजा की सतह पर होने हैं, वो किसी मुआहदे पर पहुंचे बगैर जो इतलात हैं उसमें शुरू नहीं हो सकते। और ईरान के लिए ये ज़रूरी होगा कि अगर वो मज़ीद इस पे कोई भी कन्वर्सेशन डायरेक्टली अमेरिका के साथ करना चाहेगा, तो यकीनन जैसे आपने भी कहा कि मुज़ाकरात तब तक शुरू नहीं हो सकते जब तक पहले
इस स्टेज पर कोई एग्रीमेंट ना हो जाए। आने वाले वक्त में अमेरिका की अप्रोच क्या होगी ईरान के लिए अगर मुआहदा नहीं हो पाता, तो यकीनन जो हम हिस्ट्री में भी देखते रहे हैं कि इस मुआहदे के बाद ही ईरान के लिए रिलैक्सेशंस आना शुरू हुई थी। तो मेरा ख्याल है ईरान बाकी मुमालिक खासतौर पर अमेरिका, चीन और रूस जब एक जगह पर मुत्तफिक हो चुके हैं कि फ़िलहाल जो ड्राफ्ट या आउटलाइन तैयार की गई है वो मुनासिब है, और अब ईरान को कहा गया है कि वो अब इस पे फैसला करे कि क्या उसे ये शराइत कबूल हैं और उनके बदले जो रिलैक्सेशंस दी जाएंगी, जिसमें सबसे पहली रिलैक्सेशन तो यही है कि उसके ऊपर से सैंक्शंस को आहिस्ता आहिस्ता हटाया जाएगा। लेकिन ईरान को जिस चीज़ पर एग्री करना है वो ये है कि ईरान को यूरेनियम की अफजूदगी को वापस 3.67% पे लेके जाना होगा, जो कि एटॉमिक वेपन्स बनाने की जो रेशो होती है, उसके लिए जो दरकार रेशो होती है उससे बहुत कम है। लेकिन ये भी रिपोर्ट किया जा रहा है कि 2018 से लेकर अब तक जब मुआहदा मंसूख हुआ तो उसके बाद ईरान ने यूरेनियम एनरिचमेंट को एकदम से दोबारा उस बुलंद सतह पर लाया गया जहां पर एटॉमिक वेपन्स के लिए जितनी यूरेनियम की अफजूदगी चाहिए होती है वो उससे करीब है। और अगर ऐसा चलता रहा तो यकीनन जो यहाँ का मीडिया जो रिपोर्ट करता है वो ये है कि ईरान एक न्यूक्लियर वेपन बनाने के बहुत करीब पहुंच जाएगा और शायद आने वाले चंद अरसे में बना भी लेगा। ठीक है जी, क्या मामला चल रहे हैं, कहाँ पर डेडलॉक है, कहाँ पर चीज़ें जो हैं आगे नहीं बढ़ पा रही हैं, उस पर आप बात कर रहे थे। बहुत शुक्रिया। मोहम्मद आतिफ साहब सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद थे। थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। और प्रोग्राम में अब हमें बात करनी है जी सऊदी अरब की, जहां आप जानते हैं कि ख़वातीन को मुख्तलिफ महकमों में काम करने की इजाज़त जो है वो दे दी गई है। पहले ऐसी इजाज़त नहीं थी, बहुत सारे महकमे ऐसे थे जहाँ ख़वातीन काम नहीं कर सकती थी। अब जी कौन सा महकमा है? महकमा है बुलेट ट्रेन की ड्राइविंग का। कहा जा रहा है कि अब ख़वातीन को इसकी इजाज़त दे दी गई है। सऊदी हुकूमत ने 30 ख़वातीन की भर्ती के लिए इश्तिहार जारी किया था, लेकिन जी हुआ क्या? हुआ ये कि उम्मीदवार ख़वातीन की लाइन लग गई। बुलेट ट्रेन ड्राइवर्स की ख्वाहिशमंद 28,000 ख़वातीन ने दरख्वास्त दे दी है। सऊदी अरब में ख़वातीन को कितना बाइख्तियार बनाया जा रहा है, क्या कुछ इक़दाम लिए जा रहे हैं उनको बाइख्तियार बनाने के लिए, इस पर आज हम आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। सऊदी अरब में बुलेट ट्रेन की ड्राइवर खवातीन होंगी। सऊदी अरब में खातून ट्रेन ड्राइवर की 13 असामियों के इश्तिहार के जवाब में 28,000 खवातीन ने दरखास्तें भेज दी हैं। खवातीन ट्रेन ड्राइवर्स के लिए इश्तिहार देने वाली कंपनी ने बताया कि 28,000 खवातीन की ऑनलाइन दरखास्तों की जांच पड़ताल के बाद 14,000 खवातीन को अहल समझा गया है। इनमें से मजीद को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक मेरिट पर मुंतखब 30 खवातीन ट्रेन ड्राइवर्स मक्का और मदीना के दरमियान बुलेट ट्रेन चलाएंगी। खवातीन को 1 साल की तनख्वाह के अलावा बुलेट ट्रेन चलाने की तरबियत दी जाएगी। खबर एजेंसी के मुताबिक बुलेट ट्रेन के लिए ड्राइवर के तौर पर भर्ती से मुमलिकत में खवातीन को रोजगार के मजीद मौके फराहम किए जाएंगे। हस्पानी रेलवे ऑपरेटर कंपनी ये ट्रेन चलाएगी। हस्पानवी कंपनी की जानिब से वाजे किया गया है कि ट्रेन चलाने के लिए खवातीन को मौके फराहम किए जा रहे हैं। इससे पहले 80 मर्द ड्राइवरों को ट्रेन चलाने की महारत हासिल करने के बाद मुलाजमत फराहम की गई है, जबकि मजीद 50 ज़ेरे तरबियत हैं। सऊदी अरब में खवातीन के लिए मुलाजमत के मौके महकमा तालीम और महकमा सेहत तक महदूद थे। सऊदी अरब में 2018 में खवातीन को गाड़ी चलाने की इजाज़त मिलने के बाद मुख्तलिफ इदारों में खिदमात सर अंजाम देने के लिए मौके फराहम किए जा रहे हैं। अगस्त 2019 में खवातीन को मर्द की इजाज़त के बगैर पासपोर्ट बनाने की इजाज़त दी गई। फरवरी 2021 में सऊदी खवातीन को फौज में भर्ती करने की इजाज़त मिली। सऊदी वली अहद की जानिब से मुमलिकत की मईशत को मजीद मजबूत बनाने की मुहिम चलाए जाने के बाद अफरादी कुव्वत में खवातीन की शिरकत गुज़िश्ता 5 बरसों में तकरीबन दुगनी होकर 33% हो गई। खवातीन अब इन तमाम मुलाजमतों पर फाइज हैं जो पहले कभी सऊदी मर्दों और गैर मुल्की कारकुनों तक महदूद थीं। बिल्कुल जी, सऊदीया में ख़वातीन को बाइख्तियार बनाया जा रहा है। किसी एक महकमे में नहीं बल्कि बहुत सारे महकमों में। बुलेट ट्रेन भी हमें वहाँ पर ख़वातीन जो हैं वो चलाते हुए दिखाई देंगी, जो कि यकीनन बड़ा अच्छा इक़दाम है जो वहाँ की जानिब से लिया जा रहा है, गवर्नमेंट की जानिब से। बहरहाल जी, आज के प्रोग्राम आपने देखा। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी 11:10 पर। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। भारतीय रियासत उड़ीसा से ताल्लुक रखने वाले एक शख्स को 14 खवातीन से शादी और फराड करने के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया गया। भारतीय मीडिया के मुताबिक मुलजिम 54 साला बुद्धू प्रकाश स्वीन ने 7 रियासत की 14 खवातीन को डॉक्टर बनकर शादी के झांसे में फंसाया। स्वीन का हदफ ज्यादातर दरमियानी उम्र और तलाक याफ्ता लेकिन आला तालीम याफ्ता और सरकारी या निजी इदारों में आला ओहदों पर फाइज खवातीन होती थी।
वो रिश्ते की वेबसाइट के जरिए इनसे राब्ता कायम करता था और खुद को वफाकी वजारत सेहत में काम करने वाला डॉक्टर बताकर उनसे पैसे लूटता था। सबसे पहले उसने 1982 में दूसरी शादी की और इसके बाद 2002 से 2020 तक मुतादिद शादियां की और पैसे लूटकर एक के बाद एक बीवी को छोड़ता रहा। जर्मनी में बेघर अफराद को छत फराहम करने के लिए लिटिल होम नामी एक मंसूबा शुरू किया गया है। 3.2 मुरब्बा मीटर के बज़ाहिर छोटे दिखने वाले ये घर जरूरियात जिंदगी की तमाम तर आसाइशों से मुज़य्यन हैं। इन छोटे घरों में रहने के लिए कमरे के साथ किचन, बाथरूम की सहूलियात भी मुहैया की गई हैं। ये प्रोजेक्ट ऐसे अफराद जिनके पास कोई मुस्तकिल रहाइश मौजूद नहीं, उनके अपने घर का ख्वाब पूरा करने के लिए एक उम्मीद की किरण है। तोतों की ज़हानत जांचने के लिए किए गए तजर्बे के नताज ने साइंसदानों को वर्ताए हैरत में डाल दिया। यूरोपीय माहिरीन की एक टीम ने मुनफरिद तजर्बात के दौरान 2 मुख्तलिफ किस्म के 2 तोतों को गोल्फ जैसा खेल खेलने की तरबियत दी, जिन्होंने बहुत कम वक्त में इस खेल पर महारत हासिल करके अपनी ज़हानत का सबूत पेश कर दिया। इस तजर्बे का बुनियादी मकसद तोतों में ज़हानत जांचने के अलावा बतौर खास ये देखना था कि आखिर वो किस हद तक पेचीदा काम सीख सकते हैं। इस हवाले से यूरोपीय साइंसदानों का एक मुश्तरका मुकाला शाया हुआ है, जिसमें इस तजर्बे के मकासद समेत दूसरे तमाम तफसीलात बयान की गई हैं। माहिरीन का कहना है कि औजारों का इतना माहिराना इस्तेमाल उन्होंने अब तक और किसी परिंदे में नहीं देखा। मैक्सिको में पीले सरों वाले ब्लैक बर्ड्स नामी सैकड़ों परिंदे उड़ते उड़ते अचानक आसमान से जमीन पर आ गिरे। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ये वाकया मैक्सिको के शुमाली शहर में पेश आया। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में सड़कों पर बड़ी तादाद में मरे हुए परिंदों को देखा जा सकता है। सैकड़ों परिंदों के अचानक इस तरह आसमान से गिरकर बनने से इलाके में दहशत फैल गई है और मकामी अफराद वाकया पर परेशानी का शिकार हैं। ब्लैक बर्ड नामी परिंदों की मौत की हतमी वजह अभी सामने नहीं आई, लेकिन मकामी मीडिया के मुताबिक ये वाकया इलाके में बढ़ती हुई आलूदगी के बायस पेश आया है, जबकि ये अफवाहें भी गर्दिश कर रही हैं कि बिजली की ट्रांसमिशन लाइन के बायस ये हादसा रूनुमा हुआ। बाज अफराद इसका इल्जाम 5G पर भी आयद कर रहे हैं। मलेशिया के एक मुसाफिर तैयारे में सांप की मौजूदगी ने मुसाफिरों को खौफजदा कर दिया। एयर एशिया का तैयारा कुआलालंपुर से तवाओ नामी शहर जा रहा था जब परवाज के दौरान ओवरहेड लाइट्स में सांप देखा गया, जिसके बाद परवाज के कप्तान ने मुसाफिरों की जानों को किसी भी नुकसान से बचाने के लिए फौरी कार्रवाई की और जहाज को करीब 3 रनवे पर उतार दिया। जहाज के मुसाफिरों को दूसरी परवाज के जरिए उनकी मंजिल मकसूद पर रवाना किया गया। एयरलाइन का कहना है कि ऐसे वाकयात इंतहाई नायाब हैं। जहाज में सवार मुसाफिरों ने भी इस वाकये को हॉलीवुड की किसी फिल्म का सीन करार दिया।